اسلام علیکم ناظرین، ٹی ایس نائن نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں ہوں نیہا خان۔ تھائی لینڈ میں ایک مرغی بغیر سر کی گزشتہ 10 دنوں سے زندہ ہے۔ ایک جانور کے حملے میں مرغی کا سر کٹ گیا، لیکن وہ ابھی بھی زخمی حالت میں زندہ ہے۔ بتایا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر بغیر سر کے مرغی کے زندہ رہنے کی اطلاع پا کر ایک ویٹرنری سرجن نے اس مرغی کو اپنے پاس رکھ لیا اور اسے اینٹی بایوٹک ادویات کے ساتھ حلق سے غذا بھی فراہم کر رہا ہے۔ वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और नए वीडियोस देखने के लिए TS9 न्यूज को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। KGN भारती ट्रैवल्स, वॉल्वो एसी एंड नॉन एसी, मल्टी एक्सल 2+2, सेमी स्लीपर, ओनली एट अफजलगंज हैदराबाद।